आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से इस्तिफ़ादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन मुअज़्ज़म, वीडियो पर चलने से पहले हम आपसे दरख्वास्त करते चलें कि हमारे चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री को सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि इस पर पेश की जाने वाली किसी भी वीडियो से आप महरूम ना रह सकें। नाज़रीन मुअज़्ज़म, हिंदुस्तान के बीचों बीच मध्य प्रदेश में रतलाम ज़िले के कस्बा जावरा में ज़मीन का एक खित्ता वाक़े है जिसे हुसैन टिकरी कहा जाता है। हुसैन टिकरी को करबलाए हिंद, शिफाखानाए हिंद या जावरा शरीफ के नाम से जाना जाता है। 19वीं सदी में हुसैन टिकरी की ज़ियारात को जावरा के नवाब इफ्तिखार अली ख़ान और नवाब मोहम्मद इस्माइल ने बनवाया था। इस जगह पर ज़ियारतें बनाने की वजह क्या हुई, ये आपको मालूम होगा हमारी आज की वीडियो देखने से। तो आइए चलते हैं और देखते हैं। नाज़रीन, जावरा को रियासत का दर्जा अंग्रेज़ दौर में दिया गया और उसे रियासत बनाकर सन 1818 में अब्दुल गफ्फार मोहम्मद ख़ान को यहाँ का नवाब मुकर्रर किया गया। इस रियासत के क़याम के बाद यहाँ पर आगरा और उसके गिरदो नवाज से लोगों ने आकर बसना शुरू किया। मुसलमान और शिया आबादी बढ़ी तो अज़ादारी मुहर्रम का सिलसिला भी शुरू हुआ और अलम, ताज़िये वगैरह के जुलूस बरामद होना शुरू हो गए। एक अवामी रिवायत के मुताबिक एक रात उस मकाम पर कि जहाँ बाद में रोज़े तामीर किए गए, घोड़सवार अफराद दिखाई दिए। उनके बारे में आम तासुर ये है कि ये घोड़सवार करबला की जंग में शहीद होने वाले शोहदा की अरवाह थीं। ये भी अकीदा है कि इस जगह एक पानी का तालाब भी रातों रात वजूद में आ गया, हालांकि इससे पहले वहाँ कोई तालाब मौजूद न था। बरेलवी, शिया, सुन्नी और हिंदू अफराद भी इस जगह बनी ज़ियारात पर जिन, भूत और शयातीन से निजात हासिल करने के लिए आते हैं और उनका अकीदा है कि ऐसी मखलूक़ात बिलाखिर यहाँ पर बनी ज़ियारात के सामने मगलूब होकर मुतासिरा अफराद के जिस्मों से निकल जाती हैं। नाज़रीन, इस मकाम के बारे में तवील अरसे से ये रिवायत चली आ रही है कि यहाँ ऐसे लोगों को भी शिफा मिली जो लाइलाज बीमारियों में मुब्तला थे। नाज़रीन, हुसैन टिकरी में 6 रोज़े मौजूद हैं और दाखिले की सिमत से उनकी तरतीब कुछ इस तरह से है। रोज़ा हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, रोज़ा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, रोज़ा हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, रोज़ा हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम, रोज़ा हज़रत सकीना बिनतुल हुसैन अलैहिस्सलाम और रोज़ाए हज़रत अली अल मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, नवाब मोहम्मद इफ्तिखार अली ख़ान बहादुर, नवाब उस्मान अली ख़ान और उनके छोटे भाई की कब्रें भी हुसैन टिकरी में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े के अहाते में बताई जाती हैं। कहा जाता है कि जावरा का शहर नवाब को बहुत अजीज़ था। वो इस बात का ख़ास एहतमाम रखते कि शहर की सफाई बाकायदगी से की जाए। नाज़रीन, जावरा के तीसरे नवाब नवाब मोहम्मद इस्माइल ख़ान बहादुर के दौरे हुकूमत में सन 1886 में हिंदू दुशहरा का त्यौहार और 10 मुहर्रमुल हराम एक ही दिन आ गए। जुलूस पहले निकालने के लिए दोनों कौमों में बहस और झगड़ा हुआ और नौबत हाथापाई तक जा पहुंची। एक आदिल हुक्मरान के तौर पर नवाब साहब ने अपनी रियासत में अमन व अमान का ख्याल रखते हुए दुशहरे के जुलूस को पहले निकालने का हुक्म दिया। इसके बावजूद मुसलमान बिरादरी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में मुक़द्दस ताज़िया लेकर शहर में जुलूस निकाल लाई, जबकि हिंदू फनकार रामायण के वाक़यात की मंजरकशी के लिए तैयारी कर रहे थे। जब ताज़िए का जुलूस शुरू हुआ तो शहर की तंग और कम चौड़ी गलियों में हिंदुओं का जुलूस रुक गया। इस सूरत हाल की वजह से दोनों गिरोहों के दरमियान कशीदगी पैदा होने लगी। नवाब साहब ने फिर हुक्म जारी किया कि हिंदुओं के जुलूस को पहले गुजर जाने दिया जाए। इसके बाद एक हैरत अंगेज़ वाक़या पेश आया। कहा जाता है कि जब मुसलमान आग के अलाव के करीब सो गए तो ठोस लकड़ी का वो भारी बरकम ताज़िया, जिसे उठाने के लिए दर्जनों बल्कि सैकड़ों अफराद दरकार होते थे,
اچانک زمین سے کئی میٹر بلند ہو گیا اور ہندوؤں کا جلوس اس کے نیچے سے گزر گیا۔ پھر یہ تعزیہ بغیر کسی انسانی مدد کے آہستہ آہستہ ایک سمت میں حرکت کرنے لگا۔ اس منظر کو دیکھنے والے ہندو افراد دوڑ کر مسلمان شرکاء کو اس واقعے کی اطلاع دینے گئے۔ مسلمان وہاں جمع ہوئے اور اس حیرت انگیز منظر کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ عینی شاہدین کے مطابق یہ تعزیہ آخرکار جاورا کی اس جگہ پر جا کر رک گیا جسے آج بازار منڈی کا نام دیا جاتا ہے۔ اس واقعے سے دیگر اقوام پر مسلمانوں کی دھاک بیٹھ گئی۔ اسی رات نواب صاحب نے ایک تفصیلی خواب دیکھا۔ خواب میں ایک نورانی مقدس شخصیت نے انہیں ہدایت دی کہ قریبی جنگل میں ایک مخصوص جگہ پر نشان لگائیں۔ جب جنگل میں جا کر دیکھا گیا تو علم ہوا کہ جو جگہ خواب میں دکھائی گئی تھی وہ اس جنگل میں موجود تھی اور وہاں مشک کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ نواب صاحب نے علماء سے اپنے خواب کا ذکر کیا اور ان سے مشورہ کرنے کے بعد خواب میں دیے گئے حکم پر عمل کرنے کا فیصلہ کیا۔ ناظرین، دوسری جانب بمبئی میں محمد اسماعیل نامی ایک چمڑے کے تاجر نے بھی اسی نوعیت کا ایک خواب دیکھا۔ خواب میں انہوں نے ایک نورانی شخصیت کو دیکھا جو انہیں حکم دے رہی تھی کہ جنگل میں نواب کی جانب سے متعین کی جانے والی حدود کے اندر 2 روضے تعمیر کرو۔ ایک روضہ وہاں ایک پہاڑی پر یعنی ٹکری پر امام حسین علیہ السلام کے لیے، جبکہ دوسرا روضہ قریب ہی موجود ایک چشمے کے پاس حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے روضے کی شبیہ کے طور پر بناؤ۔ ناظرین، تاجر محمد اسماعیل اس وقت مالی وسائل کی کمی کا شکار تھے۔ اس کے باعث اس خواب پر وہ فوراً عمل نہ کر پائے۔ البتہ جلد ہی ان کے کاروبار میں ایک ایسا معاملہ پیش آیا کہ جس سے انہیں غیر متوقع طور پر بڑا منافع ہوا اور کثیر رقم حاصل ہو گئی۔ روایت کے مطابق اسی خواب میں محمد اسماعیل نامی اس تاجر کو بزرگ کے ساتھ ایک پراسرار لڑکا بھی دکھائی دیا تھا جو بعد میں حقیقت میں تاجر اسماعیل کے دفتر آیا اور اسے خواب میں دیے گئے حکم کو یاد کروایا۔ لڑکے نے تاجر اسماعیل سے یہ بھی کہا کہ اگر اس نے اس حکم پر عمل نہ کیا تو اس کی دولت ضائع ہو جائے گی۔ اس تنبیہ کے بعد محمد اسماعیل نے اس حکم کو اہم سمجھا اور فوراً جاورا روانہ ہو گئے تاکہ روضوں کی تعمیر کا کام شروع کروا سکیں۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے پہلے ذکر کیا ہے، یہ جگہ اب بھی معجز نما ہے اور ہندوستان کے دور دراز علاقوں اور شہروں سے لوگ یہاں پورا سال آتے ہیں، جبکہ محرم الحرام میں یہاں خصوصی طور پر عزاداری کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ محرم الحرام اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے اور اسلامی تاریخ میں اسے بہت اہمیت حاصل ہے۔ محرم کی 10ویں تاریخ، جسے عاشورہ کہا جاتا ہے، وہ دن ہے کہ جب امام حسین اور ان کے اصحاب نے یزید اول کی فوجوں کے ہاتھوں شدید مصائب اور محرومیوں کا سامنا کرنے کے بعد شہادت پائی۔ اس واقعے کی یاد مختلف مذہبی شعائر کے ذریعے منائی جاتی ہے، جن میں سوگ کے جلوس، مرثیہ خوانی اور اجتماعی مجالس شامل ہیں۔ ان اجتماعات کا مقصد امام حسین اور ان کے ساتھیوں کی قربانیوں کو یاد کرنا اور ان کے کردار سے وابستہ ایمان، قربانی اور اخلاقی اصولوں پر غور کرنا ہے۔ ان شعائر کے دوران لوگ سوگ کے طور پر سیاہ لباس پہنتے ہیں، امام حسین کی یاد اور عظمت میں مجالس و مرثیے پڑھتے ہیں اور جلوسوں میں شرکت کرتے ہیں۔ بعض مقامات پر کربلا کے واقعات کی منظر کشی بھی کی جاتی ہے۔ پورا ماحول غم، عقیدت اور غور و فکر کی کیفیت میں ڈوبا ہوتا ہے، جس میں قربانی، ایمان اور اخلاقی استقامت جیسے موضوعات پر زور دیا جاتا ہے۔ حسین ٹکری میں محرم کے علاوہ پورا سال ہر ہفتے زیارات کا اہتمام کیا جاتا ہے، جہاں عقیدت مند حاضری دیتے ہیں، دعا کرتے ہیں اور روحانی سکون و شفا طلب کرتے ہیں۔ ہندوستانی وقت کے مطابق ہر جمعہ شام 4 بجے سے 6 بجے تک دعاؤں اور زیارات کی تلاوت اور اجتماعی ذکر الہی کیا جاتا ہے۔ یہاں خصوصی شفا کی محافل بھی منعقد کی جاتی ہیں۔ یہ محافل ہر ماہ کے پہلے جمعے کو منعقد کی جاتی ہیں،
جن کا وقت ہندوستانی وقت کے مطابق شام 5 بجے ہوتا ہے۔ حسین ٹکری کا یہ واقعہ سید علی حسین رضوی نے اپنی کتاب تاریخ شیعان علی میں بھی بیان کیا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔